चलो छोटे को बता दे रहा है इसको वो क्या करना है ए हटा हटा करना क्या एक बार फूंक सा पर जिसका ज्यादा बुझेगा ना बंद होगा ना खत्म हो जाएगा बुझ जाएगा उसे क्या जीत गया ज्यादा कर दे रो आरा की रहा ये सारा है हां चलो देखो जी एक ही वर्ष है हां رکے سر رکے رکے سر بولے سے سر ریڈی سر ریڈی ریڈی سر ریڈی ہو گیا نا آر کا کتنا سر کتنا کتنا ہوا تو گنو 3 4 5 6 7 8 چلو کو بڑا تالی سر کے تالی چلو ریڈی جی کتنا کتنا گنو سر گنو کتنا وہاں 12 چلو چلو ریڈی چلو ابھی چالو نہیں ہے نا بند ہے ابھی چالو ہے یہاں سے بند ہو جائے گا ہاں اڑو جی تم لوگ کون ابھی کون آئے ہو اے چھوٹا سا بیٹا تم جمشید آؤ جمشید جمشید چلو جی ہٹو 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 سائڈ میں سائڈ میں ہو اے جمشید چلو چلو جی چلو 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 تم لوگ سائڈ میں رہو سائڈ میں رہو دور میں ادھر رہو نا چلو ادھر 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 چلو ادھر ہاں ادھر کے لیے ہٹو نا رہے تم لوگ چلو جی ادھر چلو ادھر واہ واہ بھائی ریکارڈنگ میں بھی بند کر کے رکھو سامی ادھر چالو کرنا جب چالو کر کے ریکارڈنگ پورا ہو رہا ہے نا کون سرو جی چلو تو عید کے لیے